आज हम डिस्कस करेंगे प्लांट्स एंड एनिमल्स लिविंग इन डिफरेंट हैबिटेट्स के बारे में, यानी मुख्तलिफ हैबिटेट्स में जो प्लांट्स यानी जो पौधे और जो एनिमल्स यानी जो जानवर रहते हैं, इसके बारे में हम अपनी आज की वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि हैबिटेट किसे कहा जाता है। हैबिटेट कहते हैं रहने की जगह, यानी होम ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स, यानी जिस जगह पे पौधे और जानवर रहते हैं उनके रहने की जगह को कहा जाता है हैबिटेट। जैसे यहाँ पे हमें एक फॉरेस्ट हैबिटेट नजर आ रहा है, यानी ये क्या है, ये जंगल है। तो ये जो एनिमल्स हैं तो फॉरेस्ट इनका क्या है, हैबिटेट है। इसी तरह ये बड़े बड़े हमें ट्रीज या दरख्त नजर आ रहे हैं, छोटी छोटी बुशेस यानी झाड़ियां नजर आ रही हैं, तो ये इन प्लांट्स का क्या है, हैबिटेट है, यानी होम है या रहने की जगह है। तो हैबिटेट या जो रहने की जगह होती है प्लांट्स और एनिमल्स की, वो जमीन के ऊपर भी हो सकती है और पानी के अंदर भी हो सकती है, यानी लैंड हैबिटेट भी होता है और वाटर हैबिटेट भी होता है। तो लैंड हैबिटेट की बात की जाए तो लैंड हैबिटेट को मजीद आगे डिवाइड किया जाता है, तकसीम किया जाता है 3 टाइप्स में, यानी फॉरेस्ट हैबिटेट, डेजर्ट हैबिटेट और ग्रास लैंड हैबिटेट। डेजर्ट कहते हैं सहरा को, ग्रास लैंड कहते हैं वो जगह जहाँ पे घास ही घास होती है, फॉरेस्ट कहते हैं जंगल को। तो ये 3 क्या हैं, लैंड हैबिटेट हैं। इसी तरह वाटर हैबिटेट को मजीद तकसीम किया जाता है मुख्तलिफ हैबिटेट्स में, जैसे कि रिवर हैबिटेट है यानी दरिया, पौंड यानी तालाब, ओशन यानी समंदर, पोलर रीजन्स यानी वो जगह जहाँ पे बर्फ ही बर्फ होती है। तो आज की वीडियो में हम लैंड और वाटर हैबिटेट्स के अंदर जो मुख्तलिफ प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम फॉरेस्ट हैबिटेट यानी जंगल की बात करेंगे, जहाँ पे बहुत ज्यादा तादाद में एनिमल्स और प्लांट्स रहते हैं। अब हम यहाँ पे अपने सामने इन 2 तस्वीर की मदद से देख लेते हैं कि फॉरेस्ट एनिमल्स की एग्जाम्पल्स कौन कौन सी हैं और फॉरेस्ट प्लांट्स की एग्जाम्पल्स कौन कौन सी हैं। तो फॉरेस्ट एनिमल्स में शामिल है डियर जिसको हिरन कहा जाता है, फॉक्स जिसको लोमड़ी कहा जाता है, बियर जिसको रीछ कहा जाता है, वुल्फ जिसको भेड़िया कहा जाता है, हेयर जिसे खरगोश कहा जाता है और स्क्विरल जिसे गुलहरी कहा जाता है। तो इसके अलावा भी एनिमल्स की बहुत बड़ी वैरायटी फॉरेस्ट में रहती है। और फॉरेस्ट के प्लांट्स की बात की जाए तो फर्न्स, इस तरह के हमें छोटे छोटे ग्रीन ग्रीन के से पौधे नजर आते हैं फॉरेस्ट के अंदर। इसके अलावा रंग बिरंगे फूल यानी जिन्हें वाइल्ड फ्लावर्स या जंगली फूल कहा जाता है, जिनके बहुत खूबसूरत खूबसूरत रंग होते हैं, तो इस तरह के फूल भी हमें फॉरेस्ट हैबिटेट में नजर आते हैं। इस तरह से ये हैं कुछ फॉरेस्ट एनिमल्स और ये हैं कुछ फॉरेस्ट प्लांट्स। और फॉरेस्ट हैबिटेट कौन सा हैबिटेट होता है, लैंड हैबिटेट। इसके अलावा लैंड हैबिटेट में शामिल है डेजर्ट हैबिटेट यानी सहरा, जहाँ पे बारिश बहुत कम होती है और गर्मी बहुत ज्यादा होती है और हर तरफ रेत ही रेत नजर आती है। तो डेजर्ट के एनिमल्स की बात की जाए तो डेजर्ट में प्लांट्स और एनिमल्स की बहुत कम वैरायटी नजर आती है। तो डेजर्ट का एनिमल जिससे हम सब बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ हैं उसका नाम है कैमल यानी ऊंट। और डेजर्ट के प्लांट्स की बात की जाए तो डेजर्ट के प्लांट्स में शामिल हैं कैक्टस, जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं, ये इस तरह के कांटों वाले पौधे होते हैं जिनके ऊपर कांटे ही कांटे लगे होते हैं। इसके अलावा पाम ट्रीज, तो पाम ट्रीज भी क्या हैं, डेजर्ट के प्लांट्स हैं।
تو پام ٹری اور کیکٹس کیا ہیں؟ ڈیزرٹ کے پلانٹس ہیں. کیمل کیا ہے؟ ڈیزرٹ کا اینیمل ہے. اس کے علاوہ کچھ اور ڈیزرٹ اینیملز بھی دیکھ لیتے ہیں. تو اس میں شامل ہیں کیمل کے علاوہ یعنی اونٹ کے علاوہ شامل ہیں ریٹل سنیک یعنی سانپ کی ایک قسم ہوتی ہے. تو یہ ایک زہریلا سانپ ہوتا ہے. اس کے علاوہ سینڈ ریٹ، ریٹ کہا جاتا ہے چوہے کو. سینڈ یعنی ریت والا چوہا جو ریت کے اندر رہتا ہے. اس کے علاوہ روڈ رنر یعنی یہ جو برڈ ہے یہ بھی ڈیزرٹ میں پایا جاتا ہے. اس کے علاوہ ڈیزرٹ لارک، یہ بھی ایک برڈ ہے جو کہ ڈیزرٹ میں پایا جاتا ہے. اس کے علاوہ گلا مونسٹر جو کہ ایک پوائزنس چھپکلی ہوتی ہے یعنی زہریلی چھپکلی ہوتی ہے. تو یہ بھی ڈیزرٹ کے اندر پائی جاتی ہے. تو اس طرح سے یہ کچھ اینیملز ہیں اور یہ کچھ پلانٹس ہیں جو کہ ڈیزرٹ ہیبیٹیٹ میں پائے جاتے ہیں. اب ہم بات کریں گے گراس لینڈ کی. گراس لینڈ یعنی ایسی جگہ جہاں پہ گھاس ہی گھاس پائی جاتی ہے. تو یہاں کے کچھ اینیملز اور پلانٹس بھی دیکھ لیتے ہیں. تو گراس لینڈ اینیملز کی اگزامپلز ہیں ٹائگر جسے ہم چیتا بھی کہتے ہیں، لائن جس کو شیر کہا جاتا ہے، آسٹرچ جسے شتر مرغ کہا جاتا ہے، زیبرا یا زیبرا. اس کے علاوہ رائنو جس کو رائنوسرس بھی کہا جاتا ہے یعنی گینڈا، اور ایلیفینٹ یعنی ہاتھی. تو یہ سب کیا ہیں؟ گراس لینڈ اینیملز. گراس لینڈ پلانٹس کی اگزامپلز ہیں سن فلاور یعنی سورج مکھی کے پودے جو ہوتے ہیں، سورج مکھی کے جو پھول ہوتے ہیں. اس کے علاوہ پرپل نیڈل گراس جو کہ گھاس کی ایک قسم ہے. تو یہ بھی ہمیں گراس لینڈ ہیبیٹیٹ میں نظر آتے ہیں. تو یہ تو تھے لینڈ ہیبیٹیٹ کے کچھ پلانٹس اور اینیملز. اب ہم اگزامپلز دیکھیں گے واٹر ہیبیٹیٹ کی جس میں کہ ہم بات کریں گے پونڈ کی یعنی تالاب کی. تو اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک چھوٹی سی جگہ ہوتی ہے جہاں پہ پانی رکا ہوا یا ٹھہرا ہوا ہوتا ہے جس کو کہا جاتا ہے پونڈ یا تالاب. تو تالاب کے اندر بھی کافی زیادہ ویرائٹی میں اینیملز اور پلانٹس پائے جاتے ہیں. تو پونڈ اینیملز کی بات کی جائے تو پونڈ اینیملز کی کچھ اگزامپلز دیکھ لیتے ہیں. اس کی اگزامپل ہے فش یعنی مچھلی، انسیکٹس یعنی چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے، اس کے علاوہ ڈکس یعنی بطخیں، اس کے علاوہ فراگ یعنی مینڈک، اس کے علاوہ ٹرٹلز یعنی کچھوے وغیرہ بھی پونڈ اینیملز کی اگزامپلز ہیں. تو پونڈ کے اگر پلانٹس کی بات کی جائے تو پونڈ کے پلانٹس کی اگزامپل ہے واٹر للی جسے کنول کا پھول کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ فلاورنگ رش یعنی اس طرح کے چھوٹے چھوٹے خوبصورت سے پھولوں والے پودے بھی تالاب کے گرد نظر آتے ہیں. تو یہ تو تھے کچھ پونڈ کے اینیملز اور پونڈ کے پلانٹس. اب ہم بات کریں گے پولر ریجن کی. پولر ریجن وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پہ پورا سال زیادہ تر وقت میں برف رہتی ہے. اس کے علاوہ درجہ حرارت یعنی ٹیمپریچر بہت زیادہ کم ہوتا ہے یعنی ہر ٹائم سال میں سردی ہی سردی ہوتی ہے. تو پولر ریجن میں بھی اینیملز اور پلانٹس کی بہت کم ویرائٹی موجود ہوتی ہے. اب ہم اس طرح کے ریجن میں اس طرح کے ہیبیٹیٹ میں دیکھیں گے کہ کون سے پلانٹس اور کون سے اینیملز پائے جاتے ہیں. تو پولر ریجن کے اینیملز کی بات کی جائے تو اس میں شامل ہیں پینگون جو اس طرح کا پرندہ ہوتا ہے، آرکٹک ولف، ولف کہتے ہیں بھیڑیے کو، آرکٹک فاکس، فوکس کہتے ہیں لومڑی کو. اس کے علاوہ پولر بیئر یعنی برفانی ریچھ. تو یہ کیا ہیں؟ پولر ریجن کے اینیملز. پولر ریجن کے پلانٹس کی بات کی جائے تو ویسے تو سال کا زیادہ جو ٹائم ہوتا ہے یہاں پہ برف ہی برف ہوتی ہے، لیکن جب برف ہٹ جاتی ہے تو یہاں پہ ہمیں کچھ پودے بھی نظر آتے ہیں جیسے کہ کاٹن گراس یعنی گھاس کی ایک قسم ہوتی ہے جس کے اوپر اس طرح سے کاٹن کی طرح کے پھول لگے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ لائکنز. تو یہ کیا ہیں؟ پولر ریجن کے پلانٹس ہیں. تو اسٹوڈینٹس آج ہم نے ڈسکس کیا پلانٹس اینڈ اینیملز لیونگ ان ڈفرینٹ ہیبیٹیٹس کے بارے میں.